بلك إمام الأنبياء كيف سوين النبي فرماون إمام الأنبياء كيف لقب يمسال رسول أكرم صلى الله عليه وسلم مهراج كور مسجد أقصاس مزويت حضرت جبريل اندت أذان پان تو چھ پائی تت کدہ نبی اس اخلاص و ساس انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اذان دس مسجد اقصاص مستم سات حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام اور نبی نے صفلک جبرائیل امین دس آواز اے اللہ کے انبیاء صفے بناو گڈنک صفس مس ابراہیم خلیل اللہ آدم صفی اللہ نوح نجي الله موسى كليم الله عيسى روح الله يشو قد نقصف يتمزم جليل القدر نبي ساري نبي چاہي كساك وشن اما امامت کس کاري الله اكبر ابراهيم صاحب چوشن آدم صاحب آدم صاحب وشن ابراهيم صاحب نوح صاحب وشن موسى صاحب موسى صاحب وشن عيسى صاحب سارے ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں امامت کا حکم کس کو آئے گا جبريل امينن کر تھاپ دست مبارک رسول کریم اس عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے اسمن تمام نبیان سے وعدہ کرمت توی تہند امام بناون محمد رسول اللہ اور آپ سارے نبی آدم سے عیسیٰ تک اس کے مقتدی بن جاؤ اللہ اکبر امپت کھوڑ قدم مبارک رسول کریمو امپت بٹکن امامت کرن اللہ اکبر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور کم و بیش اخ لچ و ساس انبیاء چھ پکر اقتداء کرن محمد رسول اللہ امی پیو لقب امام الانبیاء